है वो दिल से आता है। एक मिनट, जो जुनून है वो दिल से आता है। थोड़ी देर बाहर चले जाना अगर आप तुम बोले, समझ गए? बड़ी एक वीडियो वायरल हुई है जिसके अंदर बताया गया है कि जी पुलिस वाले आ रहे हैं और लम्स यूनिवर्सिटी के ऊपर उन्होंने रेड कर दी है और बाकायदा साथ कमेंट्री भी की जा रही है। ये हम आपको ज़रा फेक वीडियो इस वक्त दिखा रहे हैं। वीडियो फेक आदि है ऑडियो की हद तक, विजुअल्स जो हैं उसके ठीक हैं, लेकिन जो वेन्यू है वो गलत है। तो विजुअल्स जो एक्चुअल हुए लेकिन वेन्यू गलत बयान करके, वक्त गलत बयान करके और ऑडियो गलत एडिटोरियल कंटेंट के साथ एयर करके ये वीडियो बनाई गई है। तो आइए ज़रा इसकी झलक देखते हैं। कुछ सख्त सवालात पूछ लिए हैं तो उसका हमें क्या सज़ा मिलने लगी आप ये सामने देख रहे हैं। पुलिस ने मंशियात के नाम पर जदीद मंशियात की तलाशी और क्रैकडाउन के नाम पर यूनिवर्सिटी में ये पुलिस दाखिल हो चुकी है और पुलिस अब क्रैकडाउन करेगी मंशियात के ख़िलाफ़। आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि पुलिस लम्स यूनिवर्सिटी में आई है। तो फिर ये कहते हैं कि यार नौजवान जो है वो सोशल मीडिया पर बदतमीज़ी करते हैं, पता नहीं क्या करते हैं, लेकिन शायद निगरान आज़म साहब जो है वो माइंड कर रहे हैं। तो आप ये देखें, हमें अब यहाँ पे खौफ हरास फैलाया जा रहा है। स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी अब डर गए हैं। अब इसके ऊपर लाखों लोगों ने इसको देखा, उसके बाद कमेंट किया, व्हाट्सएप ग्रुप्स का हिस्सा बन गई, सोशल मीडिया का हिस्सा बन गई, टिकटॉक्स इसके ऊपर बनने शुरू हो गए, ट्वीट्स इसके ऊपर होने शुरू हो गए और सयाको सबाक ये बताया गया कि जैसे लम्स में तलबा और तालिबात ने निगरान वज़ीर आज़म को अपनी तरफ से बड़ा टफ़ टाइम दिया था। तो उस टफ़ टाइम देने की वजह से हुकूमत और सरकार इतनी नाराज़ हो गई कि उन्होंने बख्तरबंद गाड़ियां जो हैं लम्स की तरफ भिजवा दी और वहाँ पर स्टूडेंट्स के ऊपर उन्होंने रेड्स करवा दी। हकीकत क्या है, ज़रा आईजी पंजाब की ये वीडियो देखिएगा। मेरे पीछे सेफ सिटी की स्क्रीन के ऊपर एक फेक जाली और झूठी वीडियो चल रही है जिसके अंदर पंजाब पुलिस को लम्स यानी लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज में छापा मारते हुए दिखाया जा रहा है। उसके अंदर जो वीडियो है जो उस जाली वीडियो में इस्तेमाल हुई है, ये लम्स से बहुत दूर पुलिस की कोई नॉर्मल मूवमेंट है। पुलिस ने लम्स के ऊपर कोई रेड नहीं किया, ना कोई पुलिस को हुक्म मिला, ना हमें कहा गया। ये जाली और झूठी वीडियोस वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लम्स के दौरे को मिलाइन करने के लिए झूठी और बेबुनियाद न्यूज़ के तौर पे रिलीज़ की गई और सोशल मीडिया पे वायरल है। हम आपको कैटेगोरिकली बताते हैं कि ना पंजाब पुलिस ने लम्स के ऊपर कोई छापा मारा, ना कोई ऐसा हुक्म मिला और ना ही हमारा कोई ऐसा इरादा है। अब आईजी पंजाब ने आपको बता दिया है कि ये रूटीन का एक पेट्रोल है, किसी और एरिया का पेट्रोल है, ना लम्स का इससे कोई तल्लक है, ना लम्स यूनिवर्सिटी का की ये जगह है, ना उसकी तरफ हमारा रुख है, ना हमें कोई हिदायत है, ना हमारी कोई इंटेंशन है। ये फेक वीडियो और चल रही है और ये बहुत सटल तरीके से किया जाता है। एक खामखा का इवेंट क्रिएट किया जाता है, फेक वीडियोस जनरेट की जाती हैं, जनरेट करने के बाद उसको ट्वीट किया जाता है, ट्वीट करने के बाद उसके बाद सोशल मीडिया वीलॉगिंग होती है, उसके बाद टिकटॉक्स बनते हैं। जब वो लाखों की तादाद में घूम फिर जाती हैं तो उसके बाद जो ट्रिगर करने वाला होता है वो चुपके से निकल जाता है और अगर निस्बतन प्रोमिनेंट आदमी हो तो और उसके अंदर थोड़ा सा ज़र्फ और शर्म बाकी हो तो बहुत अरसे के बाद ये कह देता है जी कि हाँ वो दरअसल मुझे उस वक्त पता नहीं था, दैट्स इट। लेकिन उस वक्त तक लाखों लोग गुमराह हो चुके होते हैं और ये इमेज रीइंफोर्स हो चुका होता है जो शुरू दिन से क्रिएट किया गया। ये तमाम की तमाम वो खुराफात हैं, ये तमाम की तमाम वो आलाइशें हैं जो इमरान खान के तजर्बे के दौरान इस मुल्क के हर गली मोहल्ले के अंदर फैला दी गई। लम्स के ऊपर कोई क्यों रेड करेगा? मैंने लम्स के स्टूडेंट्स का इंटरेक्शन पूरे का पूरा देखा, उसके ऊपर मैंने एक वीलॉग भी किया जिसका ताल्लुक़ सवाल पूछने की तहजीब से है। अब मैं ज़रा अपफ्रंट होकर आपको बता देता हूँ कि लम्स के स्टूडेंट्स के जो सवालात थे उसको देखकर हंसी भी आई और अफसोस भी हुआ। हंसी इस वजह से आई कि उनका ख्याल है कि वो बहुत अच्छे सवाल कर रहे हैं, उनका ख्याल है कि अपने सवाल के ऊपर खुद ही ताली बजाना जो है ना बड़ी ज़बरदस्त बात है। अपने सवाल के ऊपर जब लोग ताली बजाने लग जाएं तो आपको पता चलना चाहिए कि वो कितने सतही अंदाज से मामलात को नोट कर रहे हैं। नेशन अखबार के अंदर ये आप एडिटोरियल देखिए
یہ جو لکھنے والا ہے اس نے بالکل اس معاملے کو بھانپا ہے اور یہ سمجھا ہے کہ کیسے لمس کے اسٹوڈنٹس نے اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے خوار کیا ہے اور خوار کرنے کو اپنی عزت سمجھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے بڑا زبردست کام کیا. اس کے اوپر میں آپ کو ایک ہماری ویور ہیں ان کا ایک ساؤنڈ بائٹ بھی سنوانا چاہتا ہوں. بہت پڑھی لکھی خاتون ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ میرا نام بوقت ضرورت آپ اس کا اظہار کر دیجئے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کومنٹ ان کا اسٹوڈنٹس کے سوالوں کے اوپر بڑا زبردست ہے. سنیے گا ذرا. لمس کے اسٹوڈنٹس کے سوالات کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سے سنے. مجھے سوالات سے زیادہ تو وہ ان کے ایٹیٹیوڈ سے یہ لگا کہ دے فیل انٹائٹلڈ. سینس آف انٹائٹلمنٹ ان اسٹوڈنٹس آف لمس واز وزبلی there when I went this year for the convocation. اور وہاں جس طرح ان لوگوں نے اپنے آپ کو they went about it, I mean, you know, it was disgusting. جو کہ میں کم از کم لمس کے اسٹوڈنٹس ایکسپیکٹ نہیں کر سکتی, جہاں انہوں نے کوئی رسپیکٹ نہیں دکھائی اسٹوڈنٹس کے لیے, پیرنٹس کے لیے. ایوری ون was just concerned about themselves. فیکلٹی کے جو پروسیشن اور وہ سارا کچھ, آئی مین ہم سب نے اپنی گریجویشنز اٹینڈ کی ہیں جتنی وہ فارمل ہوتی ہیں اور جس طرح وہ کنڈکٹ کی جاتی ہیں. اور پھر یہ بچے سوال کریں جب ان کو کہا گیا تھا تو یہ کچھ سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے. خیر بہرحال میں نے تو فیکلٹی ڈین سے بھی فیکلٹی سے بات کی, ڈین سے بات کی, اینڈ آئی شوڈ مائی ڈسپلیجر کہ this could have been handled very well. It was more like honestly speaking, it was like a shadi. It was like a shadi where there was no respect کہ بچے ڈگریز لے رہے ہیں. اور یقین جانیے کہ جب آخری بچی ڈگری لے رہی تھی, only the dean, faculty, myself and my son was sitting there in the audience. The rest, جس میں یہ اسٹوڈنٹس بھی شامل تھے, سارے کے سارے, اور ان کے والدین, یہ سب کھانے کی ٹیبل پہ پہنچے ہوئے تھے. اینی وے, سو مجھے تو خیر سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہم لوگوں سے تو سوال کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں, ان کو ذلیل کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں, بٹ خود اپنے کنڈکٹ پہ, اپنے ایٹیٹیوڈس پہ بالکل کسی قسم کا نہ ریفلیکٹ کرتے ہیں, نہ کوئی بات سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں. I would like you to comment on this attitude which is there everywhere in the society. تو اگر لمس کے اسٹوڈنٹس کا کوئی احتساب ہونا چاہیے یا اس ادارے کا کوئی احتساب ہونا چاہیے انتظامی طور پر, میں ویسے عمومی احتساب کی بات کر رہا ہوں, تو وہ ضرور ہونا چاہیے. احتساب یہ ہونا چاہیے کہ آپ اتنی مہنگی فیسیں لے کے بچوں کو یہ تربیت دیتے ہیں, بچوں کو یہ تعلیم دیتے ہیں, ان کو سوال سیکھنے کی یہ تمیز سکھاتے ہیں. اگر آپ ان کو انداز نشست نہیں سکھا سکتے, اگر آپ ان کو انداز خطاب نہیں سکھا سکتے, اگر آپ ان کو تحقیقات, بنیادی تحقیقات کی کوئی شدھ بدھ نہیں دے سکتے, اگر آپ ان کو نظام سے آشنائی نہیں دے سکتے, تو آپ اتنی فیسز کیوں چارج کر رہے ہیں؟ یہ تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس والے ٹیچرز سے آپ رابطہ کریں اور بچہ آپ کا سے زیادہ سیکھ جائے گا. تو وہ کون سی فیکلٹی ہے, وہ کون سے بڑے بریلینٹ مائنڈ پروڈیوس کر رہی ہے جن کے سوال اس قسم کے ہیں, جن کے رویے اس قسم کے ہیں, اور زوم دیکھیے کہ جیسے بہت دانشور ہیں, کہتے ہیں جی کہ ہم وزیر اعظم سے اور کیا سوال کرتے ہیں. ہم اگر سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو کہ چاند اور ستاروں کی باتیں کرتے ہیں, فلکیات کی باتیں کرتے, ہم ان سے باٹنی کی باتیں کرتے, ہم نے یہی سوال کرنے ہیں. جو فزسسٹ ہے اس کے لیے کامن سینس جو ہے وہ کوئی مہنگی چیز نہیں ہے. فزسسٹ کے بعد تو بہت کامن سینس ہونی چاہیے. میں کامن سینس کی بات کر رہا ہوں. تہذیب, طریقہ, انداز اور بنیادی سوجھ بوجھ, یہ کامن سینس کی باتیں ہیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے نا انداز حکومت کیا ہے,
نظام حکومت کیا ہے, تاریخ کیا ہے. اگر آپ اس نظام سے اتنے واقف نہیں ہیں اور آپ نے اپنے آپ کو آئنسٹائن کی طرح اپنے شعبے کے اندر وقف کر دیا, تو بھائی آئنسٹائن والے کام بھی کر کے دکھائیے. لمس کے قریب سے آپ گزریں تو جو بدبودار نالا ہے جو پچھلے 10 سال سے لمس کے ارد گرد کی فضا کو جس نے متعفن کیا ہوا ہے, اور آپ کو ناک پر رومال رکھ کر وہاں سے گزرنا پڑتا ہے. نالا تو صاف ہوتا نہیں ہے لمس کے جو بڑے سائنسدان ہیں, تو توقع ان سے کیا کریں. تو ان کا اس پر احتساب ہونا چاہیے. جو پیرنٹس ہیں ان کو یہ پوچھنا چاہیے کہ بھائی یہ کیا ادارے ہیں جس کے اندر ہمارے بچے کیا تربیت پا رہے ہیں جن کو نظام کا پتہ نہیں ہے. پولیس ریڈ کا تو خیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر کوئی جرم کو پکڑنے کے لیے بھی یونیورسٹی کی طرف پولیس جائے گی تو اس کی بھی میں مخالفت کروں گا, لیکن یہ احتساب ضرور ہونا چاہیے. تو اس کے علاوہ کوئی احتساب نہیں ہونا چاہیے, اور یہ احتساب بھی پیرنٹس کو خود کرنا چاہیے, فیکلٹی کو خود کرنا چاہیے. اور اگر اسٹوڈنٹس کے پاس یہ ظرف ہے کہ اپنے آپ کو بھانپ لیں اپنے سوالات کے پس منظر میں یا اس کے پیش نظر, تو وہ اپنا احتساب خود بھی کر سکتے ہیں. لیکن فیک ویڈیوز کا زمانہ ہے, یہ گھومتی رہتی ہیں, تو ان کے اوپر کمنٹ کرنے سے پہلے, ان کو آگے پھیلانے سے پہلے انتظار کر لیا کیجئے کہ حقیقت کب سامنے آئے گی, اور حقیقت جلدی سامنے آ بھی جاتی ہے. تو جو جنون ہے وہ آپ کے دل سے آتا ہے. اس آدمی کو نہیں پتا چلے گا میں کیا باتیں کر رہا ہوں. جو آپ کا جنون ہے وہ آپ کو پروپیل کرتا ہے آگے. ہمیشہ یاد رکھنا, اگر ٹیلنٹ اور جنون کا مقابلہ ہوا, ٹیلنٹ ہمیشہ آگے نکل جاتا ہے, جنون ہمیشہ ٹیلنٹ کو ہراتا ہے.